کرام اور میرے پیارے ساتھیوں السلام علیکم. آزادی افتخار کا نام ہے, آزادی اختیار کا نام ہے, آزادی پرسکون زندگی کا نام ہے, آزادی تو احساس کا نام ہے, لیکن میری عقل یہ گواہی دیتی ہے کہ آزادی تو بنیادی طور پر نعمت خداوندی کو کہتے ہیں. صدر دیوکات, اس نعمت خداوندی کی قدروں کی مت مجھ سے بہتر کون جانتا ہوگا کہ میرے